مقبوضہ کشمیر کو درد کی تصویر بنے 6 ماہ ہونے کو ہیں، تاہم کشمیریوں کی مشکلات میں کمی نہ آ سکی۔ وادی میں پابندیاں اور خوف اور دہشت کا ماحول برقرار ہے۔ مظالم اور قید و بند کے باوجود بہادر کشمیری آزادی کی للکار کے ساتھ سڑکوں پر نکل آئے۔ مقبوضہ کشمیر میں کرفیو اور لاک ڈاؤن مسلسل 176ویں روز سے جاری ہے۔ مسلم اکثریتی علاقوں میں اور دیگر چپے چپے پر بھارتی فورسز کی بھاری تعداد تعینات ہے، جس کے باعث خوف و دہشت کا ماحول اور غیر یقینی صورتحال بدستور برقرار ہے۔ وادی میں موبائل اور انٹرنیٹ سروسز مسلسل معطل ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ سڑکوں سے غائب، کاروباری مراکز اور دفاتر بند، جبکہ تعلیمی ادارے طلباء اور عملے سے خالی ہیں۔ دوسری جانب گھروں میں محصور کشمیریوں کو خوراک کی بھی شدید قلت کا سامنا ہے۔ شدید سردی کے باعث بچے بوڑھے بیمار پڑنے لگے ہیں، ادویات کی عدم دستیابی کے باعث متعدد زندگیوں کے چراغ بجھ گئے ہیں۔ بھارت کی طرف سے کشمیر دشمن اقدامات کے خلاف وادی کشمیر کی عوام نے اس سنگین صورتحال میں بھی بطور احتجاج سول نافرمانی جاری رکھی ہوئی ہے۔ مظالم اور قید و بند کے باوجود کشمیریوں کے حوصلے بلند ہیں، آزادی کی للکار کے ساتھ کشمیری سڑکوں پر نکل آئے۔ تاہم مقبوضہ کشمیر کی موجودہ المناک صورتحال پر عالمی سطح پر سخت تنقید کے باوجود بھارت کی ہٹ دھرمی برقرار ہے۔